بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء و خاتم النبیین۔ کرسٹل کلیکشن آر بی کا 3D ایک بہت خوبصورت ڈیزائن۔ اس سے پہلے میں نے آج سلونیکا کی ایک ڈیزائن اپڈیٹ کی ہے، سارا کلیکشن کی 5 کی ہیں۔ یہ آج کا 7واں ویڈیو ہے اور کرسٹل کلیکشن آر بی کا پہلا ڈیزائن ہے اور بہت خوبصورت، ایلیگنس، بہت سوبر سا ڈیزائن ہے۔ فلورل ہے، سمپل ہے اور سیم ٹائم میں رچ بھی ہے۔ یہ اس کا ٹیکسچر، یہ بھی آئیڈیل بیڈ شیٹ ڈیزائن ہے، آئیڈیل بیڈ شیٹس کا ڈیزائن ہے۔ جیسا کوئی سوچ سکتا ہے بیڈ شیٹ کا پیسفلنیس، کامنیس، آپ شیوانی ٹریڈرس کے ساتھ ہیں، مطلب کلر، فیبرک، سائز اور سلپ نہ ہونے کی مکمل گارنٹی ہے آپ کے پاس۔ استعمال سے پہلے بلا وجہ واپس، استعمال کے بعد کسی بھی خرابی کی صورت میں ایکسچینج، ریٹرن، ریفنڈ، ہر آپشن آپ کا ہے۔ خریدنے کے بعد چینج آف مائنڈ پر بھی منی بیک گارنٹی ہے۔ ہمارے بارے میں جاننے کے لیے گوگل سرچ، فیس بک سرچ، یوٹیوب، اس چینل کی ڈسکرپشن، ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو اس پروڈکٹ کی مکمل معلومات مل جائیں گی، سائز، پرائس، ہر چیز۔